अस्सलाम वालेकुम। लो जी, परवेज़ इलाही ने इमरान ख़ान के मुंह पे थप्पड़ मार दिए। हाँ जी, मैंने जी लिख के दे दिए हुए है कि असम्बलियाँ जब मर्ज़ी तोड़ दो। और इमरान ख़ान कहता है जी परवेज़ इलाही ने मुझे लिख के दे दिया है। इतनी मुतज़ाद ख़बरें आ रही हैं। परवेज़ इलाही ने कहा जी मैंने असम्बली नहीं तोड़नी, और उसका वाज़ेह सबूत ये है कि जनाब जो परवेज़ इलाही है उसने आज एक नया वज़ीर बनाया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितने संजीदा हैं अपनी बातों में। ये ड्रामेबाजियाँ हो रही हैं, सारी ड्रामेबाजियाँ हैं। इमरान की भी ड्रामेबाजी है। लॉन्ग मार्च की फेस सेविंग के लिए इसने ये कहा था कि लोग उसकी तरफ दौड़ पड़े और उधर ਉਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਜੀ ਕੰਨ ਕੁੱਤਾ ਲੈ ਗਿਆ ਤੇ ਲੋग कुत्ते ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦੌੜਦੇ ਨੇ। उन्होंने जी अपने पहले कान ਨੂੰ तो हाथ ला लो। इमरान ने सारा ऐसे ड्रामा कर रहा है, शुरू से ही ड्रामा इतना बुरी तरह एक्सपोज हो रहा है, नंगा हो रहा है कि इंशाल्लाह ताला आइंदा के इलेक्शन में उसको कहीं छुपने की जगह नहीं मिलेगी। जैसे वो राना सनाउल्लाह को कह रहा था ना, मैं इस्लामाबाद आ रहा हूँ, आपको छुपने की भी जगह नहीं होगी। राना साहब ने कहा तू आ सही, तेरी टकोर वास्ते में हर चीज़ तैयार करके रखी हुई है। ठीक है, तो अब बात यह है कि आज इससे आप क्या मतलब लेते हैं कि आज परवेज़ इलाही ने एक नया वज़ीर काबीना में शामिल किया है। पता नहीं क्या नाम है, ख्याल कास्त्रो, उसकी ख़बर चल रही है। तो ये असम्बलियाँ तोड़ने वाले हैं। अल्लाह अकबर, किस तरह कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, गलत बयानी कर रहा है। ये इमरान का ही वतीरा है कि अंदर से और है और बाहर से और है। ये मुनाफ़िक़त की बहुत बड़ी निशानी है। जब बोलो झूठ बोलो, वो जो हदीस में आता है वादा करो पूरा ना करो। ठीक है, तो ये इमरान ख़ान है जो कहाँ था। असम्बलियाँ तो पिछले जुम्मे को टूटनी थी, हफ्ते को टूटनी थी, वो गया। फिर अब दिसंबर आ गया, वो भी निकल जाएगा। अब इतनी देर तक इंशाल्लाह ताला इलेक्शन ही आ जाएगा और इमरान ख़ान ने सड़क पे ही रहना है। उसने कह दिया था एक दफ़ा पहले कि मैं 10 महीने सड़क पे रह सकता हूँ। रहो भाई, होमलेस पीपल जो है ना, वो मैंने अमेरिका में देखे हैं, वो सड़क पे ही रहते हैं बेचारे। जो होमलेस होते हैं वो सड़क पे ही रहते हैं ना। अब मैं जी असम्बली तोड़ने जा रहा हूँ और ये है वो है। असम्बली इस तरह तोड़ी जाती है। उसने वाज़े तौर पे कह दिया है कि जनाब नहीं, अब इधर से गेम और ओवर हो रही है। आसिफ जरदारी और चौधरी शुजात की मुलाकात हो गई है। इधर से गेम बिल्कुल करीब है और ये जो है ना इंशाल्लाह ताला असम्बली टूटेगी नहीं, ये आप जहन में रख लेना। असम्बली में तब्दीली आएगी। ठीक है, तो वो तब्दीली जनाब कुछ भी आ सकती है, लेकिन उसमें एक बात जरदारी साहब ने कह दी है कि जनाब हमज़ा शहबाज वज़ीर आला नहीं होगा। ये बात उसने क्लियर कर दी है। अब चाहे वहाँ पे कोई पीपल्स पार्टी का जो उम्मीदवार है वो कोई वज़ीर आला बन जाए, या जो फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा इसका पीटीआई का वो वज़ीर आला बन जाए, इस तरह की सूरत हाल होगी। पीटीआई का बंदा ये मौजूदा शक्ल में वज़ीर आला नहीं होगा। ठीक है तो ये चीज़ तो क्लियर हो गई कि पीटीआई का मौजूदा सूरत हाल में बंदा वज़ीर आला नहीं होगा। ठीक है, तो बाकी ये गीदड़ भपकियाँ आपने देख ली हैं। साद रफ़ीक ने भी कह दी है कि ये गीदड़ भपकियाँ हैं और ये कोई उसके ऊपर अमल नहीं करना चाहते। ठीक है, और ना इन्होंने करना है, ना कर सकते हैं, ना इनके अंदर सकत है। अपने आप को यतीम कौन जानबूझ के करता है, यतीम तो होता है, किया नहीं जाता। ठीक है ना, तो इमरान ख़ान की ये आज मज़ीद कन्फर्म हो गई है कि परवेज़ इलाही ने कहा जी कोई नो इलेक्शन, नो असम्बली कोई नहीं डिज़ाल्व नहीं होगी, और मैं अभी बैठा हूँ और हम म्याद पूरी करेंगे। 23 अगस्त 2023 तक की म्याद ये परवेज़ इलाही ने बता दी है। इसलिए अब इमरान ख़ान तेरे मुंह पे चपेड़ ही है, आप अगर ना समझे तो फिर तेरी मर्ज़ी। कहता जी ये जितनी बेइज्जती ते गर्मी महसूस करो ना उतनी लगती है तो बेइज्जती ते गर्मी महसूस ना करो तो नहीं लगती। इमरान खान तेरी मर्ज़ी है, तू महसूस ना कर।
الیکشن کمیشن کا دوسری خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن راجہ سلطان سکندر جو چیئرمین ہے اس کا بیان آیا ہے کہ ہم سے جو بھی ملنا چاہتا ہے کھلا ملو. آپ کو پتہ ہے نا پہلے بھی عمران خان نے فواد چودھری اور اسد عمر کے ذریعے پیغام بھجوایا تھا کہ مجھے اکیلے میں ملو. اس نے کہا جی میں کیوں اکیلے میں ملوں, میں چیف الیکشن کمشنر ہوں, پولیٹیکل پارٹیوں کو ہینڈل کرتا ہوں, آپ کھلے عام ملیں, میرے ساتھ 6-7 بندے ممبر بیٹھے ہوں گے, آپ ملیں. تو عمران کہتا تھا مینو کلا مل کلا. جو دل کے میں چور ہوتا ہے نا, جس کے دل میں چور ہوتا ہے وہ چور دروازے ڈھونڈتا ہے نا, مجھے اکیلا مل تاکہ میں کوئی ڈیل کر سکوں یہ وہ. تو سلطان سکندر بڑا مضبوط آدمی ہے, اس نے آج شکریہ ادا کیا پی ٹی آئی کا کہ آپ نے مجھے نامزد کیا تھا, ٹھیک ہے, اور لیکن علیحدہ ملنے سے انکار کر دیا اس دن بھی اب بھی. اس نے کہا جی میں اکیلا کسی کو نہیں ملتا, نہ میرا یہ منصب ہے کہ میں اکیلا ملوں, تو آپ نے میرے ساتھ ملنا ہے تو موسٹ ویلکم, ادروائز میں کھلے عام جو ہے نا ملوں گا, سیکریٹلی میں نہیں مل سکتا, ٹھیک ہے. باقی عمران خان کی جو کشتی ہے وہ بھنور میں پھنس چکی ہے, اس کے اندر بڑے گروپ ہو چکے ہیں. میں نے یہ شیدہ ٹلی والی پیشن گوئی تو نہیں کی, لیکن میں نے بتا دیا کہ یہ جو اگلا سال ہے نا, یہ اس میں اب کتنے 10-12-15 دن ہی رہ گئے اگلے سال میں, تو اسی سال یہ عمران خان کی جو تحریک انصاف ہے اس کا جو حصے بکھرے بھی ہو جائیں گے, اور اس کی پارٹی جو ہے نا وہ ختم بھی ہو جائے گی. اس کی جگہ 2-3 پارٹیاں آئیں گی, تحریک انصاف نظریاتی اور تحریک انصاف شاہ محمود قریشی گروپ جنوبی پنجاب والا, اور کچھ لوگ پیپلز پارٹی میں واپس چلے جائیں گے, اور مزید لوگ جو ہے وہ مسلم لیگ نون میں وہ واپس چلے جائیں گے. یہ صورتحال ہے. ہن اگے جڑا نا تسی آپ ہی سیانے ہو, تے وہ کہندے ہن تو عمران خان دی تقریروں سے بھی آپ کو اندازہ ہو گیا نا, شاکر تو آپ سیانا ہے, ساڈا حال نہ پوچھ, ساڈے بوتھے ویکھ, ساڈے چہرے ویکھ, ٹھیک ہے نا. تو یہ صورتحال ہے. تو باقی جناب آج کی تازہ خبریں جو ہے وہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں, یہ الیکشن کمیشن والا ہے. اور باقی انشاءاللہ اسحاق ڈار کی ملاقات ہوئی ہے ہاں صدر پاکستان سے, اور انہوں نے کلیئر کٹ کہہ دیا ہے کہ جناب کوئی اسمبلی نہیں ٹوٹتی, آپ عمران خان اپنے چیئرمین کو بتا دو, کوئی اسمبلیاں نہیں ٹوٹیں گی, اور یہ جو حکومت ہے یہ اسمبلیاں جو ہے اپنی مدت پورے کریں گی, ٹھیک ہے, یہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں گی. یہ تو یہ صورتحال ہے جناب تازہ ترین. تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. اس وقت میں وہ چائے اور کافی پینے کے لیے یہاں پہ آیا ہوں, وہ آپ کو میں تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں کہ چائے کافی میں پینے کے لیے کہاں آیا ہوں. یہ میں کدھر پھر رہا ہوں, آپ کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ میں کدھر پھر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو میں جناب امید یہ کرتا ہوں کہ یہ ادھر سے ویو تھوڑا سا آپ کو دکھانے لگا ہوں, یہ ویو, ٹھیک ہے. یہ باہر کا ویو ہے, اس کا اواری ہوٹل ہے جی, اواری ہوٹل, ٹھیک ہے, باہر کا ویو ہے. تو باہر موسم بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ادھر جناب یہ سارا ہو رہا ہے. تو یہ کاریڈور, اور یہ دیکھیں تو آپ کو کافی کے جناب آپ کو چسکی بھی لگاتے ہیں, اور پھر آپ سے مزید گفتگو بھی کرتے ہیں. تو سیاسی موسم بس ٹھیک ہے, فی الحال ساری چیزیں جو ہے نا وہ ٹھیک جا رہی ہیں. اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ وہ کیا حالات بنتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی, یہ میری کافی آئی پڑی ہے, یہ تھوڑی سی کافی میں پی کے گیا تھا, اور یہ بسکٹ ہے. آئیں آپ کو کافی پلاتے ہیں. یہ اصلی کافی ہے جو ادھر میں آپ کو دکھاتا ہوتا ہوں, ٹھیک ہے. قانونی مشاورت کے لیے میرا فون نمبر آپ کے لیے کھلا ہے 0300472572, ٹھیک ہے جی. اور جو گروپ انشورنس کے کیس ہیں وہ بڑے مجھے فون آ رہے ہیں, تو ان کے لیے یہی ہے کہ ابھی جو کیس ہم نے فائل کیے ہوئے ہیں اس کی تاریخ نہیں لگی.
جو ہی اس کی تاریخ لگے گی آپ کو بتا دیں گے. نئے جو لوگ ریٹائر ہو رہے ہیں یا نئے شامل ہونا چاہتے ہیں وہ اس مین پٹیشن کے ساتھ شامل ہو جائیں. وہ میرے ساتھ رابطہ قائم کریں. ایک ریٹائرمنٹ کا لیٹر چاہیے اور ایک شناختی کارڈ کی کاپی چاہیے. ٹھیک ہے, تو آپ مین پٹیشن میں شامل ہو جائیں گے اور جب اس کا فیصلہ ہونے والا ہے تو آپ کو فوری طور پہ اس کا کوئی انشاءاللہ تعالی حل ملے گا. ٹھیک, خدا حافظ.